बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए आज एक और कामयाबी और खुशखबरी का दिन है। खुशखबरी का दिन यह है कि आज पाकिस्तान का एक और दुश्मन, जो एक और दोस्त और भाई इस्लामी मुल्क की सरजमीन इस्तेमाल करते हुए हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रहा था, दो मकसद हासिल कर रहा था। एक, हमें नुकसान पहुँचा रहा था, हमारी फोर्सेस के ऊपर हमला कर रहा था, हमारे लोगों के ऊपर हमला कर रहा था और हमें और हमारे इलाके को आपस में तकसीम करने की कोशिश कर रहा था। दूसरे नंबर के ऊपर चल के उसने किया क्या कि उसने हमें अपने इस्लामी इस मुल्क के साथ, भाई जो बरादर मुल्क है, उसके साथ लड़ाने की कोशिश भी की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज उसका सफाया कर दिया गया है और जिस सरजमीन के ऊपर बैठ के वो ये घिनौना खेल खेलने की कोशिश कर रहा था, वहीं पहुंच के आज उसका कबाड़ा और उसका खेल तमाम कर दिया गया है। आज पाकिस्तान के एक बड़े दुश्मन को पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर नहीं और ना ही अफ़गानिस्तान की सरजमीन के ऊपर, क्योंकि जितनी खबरें मैं आपको देता रहूं वो अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक थी, तो आपको बताना ये चाहता हूं कि पाकिस्तान के एक बड़े दुश्मन को आज उड़ा दिया गया है, ठिकाने लगा दिया गया है। और नामालूम अफराद जो हैं वो एक बार फिर मुतहर्रिक दिखाई देते हैं। इस बार ये नामालूम अफराद कहाँ पे गए हैं? ये पाकिस्तान में भी नहीं थे, ये अफ़गानिस्तान के अंदर भी नहीं थे, तो आखिर इन्होंने किया कहाँ पे है? ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मैं आपके सामने एक बात रखना चाहता हूं कि एक वक्त ऐसा था कि पाकिस्तान के अंदर नामालूम अफराद जो थे वो काबू में नहीं आ रहे थे। हमारा जो सबसे बड़ा शहर कराची है, वहाँ पे नामालूम अफराद निकलते थे, कभी पुलिस वालों के ऊपर हमले कर देते थे, कभी दीगर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के ऊपर, कभी आम शहरियों के ऊपर, कभी बोरी बंद लाशें, कभी स्टॉक एक्सचेंज पे हमला, कभी कहीं पे। तो पाकिस्तान का एक पूरा परसेप्शन दुनिया में ख़राब था और हमारी इकॉनमी मुसलसल सफ़र कर रही थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के इदारों ने किया क्या कि उन्होंने इन नामालूम अफराद को नकेल डाली, इनका अंजाम किया। आज कराची शहर पुरअमन है। अब हमने जो नामालूम अफराद पहले सुने थे वो तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाते थे, लेकिन जो आज खबर आपको देने वाला हूं वो ये है कि पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचाया। पहली बार ऐसा मौका आया है कि ये जो नामालूम अफराद हैं ये पाकिस्तान के हक में काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये ऐसे काम कर रहे हैं जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है। और फिर मज़े की बात यह है, ये जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं सारी पाकिस्तान दुश्मनों के ख़िलाफ़ हो रही हैं और उन अफराद के ख़िलाफ़ हो रही हैं जो पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं। मैं आपको एक बात और याद दिला के ख़बर की तरफ लाना चाहता हूँ। मैंने आपको बताया था कि हम मानते हैं टीटीपी खतरा है, हम मानते हैं दाइश खतरा है, लेकिन अब एक और ख़तरा इमर्ज हुआ है। अब उस ख़तरे को पाकिस्तान ने टैकल करना शुरू कर दिया। मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूं कि लाहौर के अंदर एक ब्लास्ट हुआ और लाहौर वाले ब्लास्ट के बाद जो जिम्मेदारी कबूल की, ना वो टीटीपी ने की, ना वो दाइश ने की, एक और तंजीम जिसको हम बलोच दुश्मन तंजीम कहेंगे। ये तंजीम का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल किया है कि बलोचिस्तान के लोग इस्लाम से मोहब्बत करने वाले हैं, वो इंसानियत से मोहब्बत करने वाले हैं, वो पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं और इतने मेहमान नवाज हैं। कभी आपको किसी बलोच से इंटरेक्शन हो तो आपको पता चले वो कितना शानदार इंसान है। लेकिन ये उनके नाम के ऊपर नफरत फैलाते हैं, कत्ल गारतगरी करते हैं। तो इन्होंने अपनी तरफ से, मैंने कहा था कि रेलिवेंस क्रिएट करने के लिए वो धमाके की जिम्मेदारी कबूल कर ली, लेकिन इनको मालूम क्या था कि इनके साथ होने क्या वाला है। उसके बाद वो दाइश, जिसके बारे में आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि हम ये तालिबान से बड़ा थ्रेट समझते हैं, वो तालिबान जिनके बारे में हत्ता कि हमने बात कर ली अफगानिस्तान के तालिबान से, उससे हट के अब मामला शुरू हुआ। धमाके के फौरन बाद एक कार्रवाई होती है कुन्नड़ के इलाके में, अफगानिस्तान के इलाके में, और वहाँ पे एक शख्स जो है वो रज़ाक नामी, जिसको उर्फियत में इंजीनियर के नाम से जाना जाता है, वो मारा गया। पता ये चला वो अपने घर के अंदर मौजूद था, उसको घर से घसीटा गया, बाहर लाके उसको गोली मारी गई और बाद में मालूम हुआ ये जी BLA का बहुत बड़ा दहशतगर्द था, बड़ा कमांडर था और पाकिस्तान को बहुत मतलूब था। अब यहाँ से हमें ये मालूम हो गया कि अब नामालूम, और फिर वो कार्रवाई भी नामालूम अफराद ने की, वही पैटर्न था, उठाया, मारा और बाद में पता भी नहीं चला किसने मारा, क्यों मारा। तो बिल्कुल पैटर्न यही था। अब दूसरी तरफ सूरत हाल जहाँ तक ये थी, मौलवी फ़कीर के ख़िलाफ़ ड्रोन हमला हुआ, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के ऊपर हुआ, मोहम्मद खुरासानी मारा गया, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के ऊपर मारा गया, मुफ्ती नूर वली महसूद के ऊपर हमला हुआ, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के ऊपर मारा गया, वो फ़ारूकी जो है असलम फ़ारूकी वो मारा गया, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के ऊपर मारा गया, मुफ्ती नूर वली महसूद ज़ख्मी हुआ, मारा तो नहीं उसमें खैर गया अभी तक।
تو یہ سارا کام کہاں پہ ہوا؟ افغانستان کی سرزمین کے اوپر ہوا۔ اس کے بعد کل میں نے آپ کو خبر یہ دی تھی کہ پاکستان نے ٹی ٹی پی کو لے کے طالبان سے بات کی ہے اور ان سے کہا ہے اب مہربانی کریں آپ ہمیں اجازت دیں اور ہم ان کے خلاف کھل کے ڈرون حملے کریں، لیکن انہوں نے کہا جی ہم ڈرون حملوں کی اجازت تو نہیں دے سکتے۔ ظاہری بات ہے اگر پاکستان ان کو وہ اجازت ہمیں دیں گے تو ہم ان سے انٹیلیجنس شیئرنگ بھی کریں گے، ہم ان کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ وہ شخص ہے جس کو ہم مارنا چاہتے ہیں، یہ پاکستان کا دشمن ہے، سارا کچھ شیئر کریں گے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عوامی پرسیپشن تھوڑی خراب ہوگی۔ تو جناب اب معاملہ افغانستان کی سرزمین سے تو ویسے ہی ہٹ گیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا خبریں آپ کو آتی ہیں کہ جناب وہ لوگ اٹھے ہیں وہاں سے ایران کی سرزمین سے، انہوں نے پاکستان کی چیک پوسٹ کے اوپر حملہ کیا ہے۔ تو میں آپ کو ہمیشہ کہتا تھا ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ یہ ایران کی گورنمنٹ نے حملہ کیا، لیکن وہاں پہ کچھ عناصر ہیں جو یہ آگ لگانا چاہتے ہیں یا جو آگ لگاتے ہیں۔ آج الحمدللہ ان آگ لگانے والے عناصر کو وہیں پہ جہاں پہ بیٹھ کے پاکستان کی فوج کے اوپر حملہ کرتے تھے، پاکستان کے شہریوں کے اوپر حملہ کرتے تھے، وہیں پہ ان کا علاج ہوا ہے۔ تو آج کی کارروائی افغانستان کے اندر نہیں ہوئی، آج کی کارروائی پاکستان کے اندر نہیں ہوئی، بلکہ آج کی کارروائی ایران کی سرزمین کے اوپر ہوئی ہے، اور پاکستان کا ایک بڑا دشمن اور بی ایل اے سے تعلق رکھنے والا ایک بڑا دشمن جو ہے اڑا دیا گیا۔ اب میں آپ کو بتانا ایک اور کارروائی یاد دلا کے پھر اس طرف جانا چاہتا ہوں۔ نومبر 2020 کے اندر پاکستان کے اندر ایک ملا عمر نامی دہشت گرد مارا گیا۔ اب یہ جو ملا عمر نامی دہشت گرد تھا یہ آ رہا تھا، اس کے ساتھ اس کے 2 بیٹے بھی تھے اور گاڑی کے اندر موجود تھا۔ اب یہ ایران کو موسٹ وانٹڈ آدمی تھا، جیش العدل سے اس کا تعلق تھا۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی سرزمین پہ مارا گیا جو ایران کو مطلوب تھا، اور جو پاکستان کو مطلوب ہے وہ ایران کی سرزمین کے اوپر مارے گئے؟ ایک بات تو یہ ہوگی۔ پھر بہت ساری کارروائیاں ہم نے دیکھی، کیونکہ یہ وہ علاقہ ہے جو بارڈر کا، یہاں چھپنا بھاگنا آسان ہوتا ہے، بابا لاڈلا اور اس قسم کے۔ اب جہاں تک بات تھی کہ ہم یہ دیکھتے رہے ہیں کہ ایران کے افغانستان کی کارروائیاں ہوتی ہیں تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ نامعلوم افراد کارروائیاں کرتے ہیں، افغانستان کی گورنمنٹ بھی نہیں بولتی، لوگ کہتے ہیں کمزور حکومت ہے ان کو معلوم نہیں ہے، لیکن یہ ایران کی سرزمین کے اوپر یہ کام ہونا یہ ایک بڑی ہٹ کے ہے۔ کیا اسٹریٹجی تبدیل ہوئی ہے؟ کیا پاکستان ایران کے درمیان کنسنسس ڈیولپ ہو گیا ہے؟ جو ان کے دشمن ہیں یہاں مارے جائیں گے، جو ہمارے دشمن اگر وہاں موجود ہے، جہاں موجود ہے، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ وہ اپنے ملک میں موجود ہے یا دوسرے کے ملک میں موجود ہے، ان کو جناب علی مارا جائے گا۔ اب کل شیخ رشید صاحب نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا ہم ایران کے بارڈر کے اوپر بھی 200 کلومیٹر باڑ لگانا چاہتے ہیں۔ بھلا کیوں کہا تھا؟ اس لیے کہا تھا وہ لوگ یہاں پہ آ کے حملے کرتے ہیں، یا اگر کوئی یہاں ایلیمنٹ ہے جو وہاں پہ حملہ کرتا ہے تو ہم تو یہ برداشت نہیں کریں گے، ہم تو یہ قبول نہیں کریں گے، ہم نہ چاہتے ہیں ان کے اوپر حملہ ہو، تو اس لیے ان کو لگانا ضروری ہے۔ تو جناب یہ جو پاکستان ایران کو لڑانا چاہتے تھے، یہ جو شیعہ سنی فسادات کروانا چاہتے تھے، یہ جو کہتے تھے حملے یہ کرتے تھے، نہیں جی ایران پاکستان کے اوپر حملے کرتا ہے، آج علاج ہوا ہے ان کا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ ہوا کیا۔ یہ بھی بالکل جناب پشین کا علاقہ جو پاکستان اور ایران کے بارڈر کے اوپر موجود ہے، وہاں پہ نامعلوم افراد نے کارروائی کی ہے، اور کارروائی کے دوران ایک ایسا شخص جو پاکستان کو مطلوب تھا وہ مارا گیا۔ میں ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں آپ کو۔ خبر یہ ہے کہ جو شخص مارا گیا ہے اس کا تعلق تو بی ایل اے سے ہے، یہ تو تصدیق ہو گئی، بہت سارے اس وقت لوگ کر رہے ہیں، لیکن اس سے خطرناک بات یہ ہے کہ جناب یہ کہا جا رہا ہے لاپتہ افراد کی فہرست میں تھا۔ کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا چلیے لاپتہ افراد کی آج فہرست بھی اپڈیٹ ہو گئی، جس میں اس قسم کے لوگ ہیں جو ریاست کو بدنام کرتے ہیں، جو اس قسم کی کارروائیوں میں ہیں، اس بنیاد کے اوپر پراپوگنڈا کرتے ہیں۔ تو جناب یہ اس انجینئر کے بعد یہ دوسرا تعلق ہے، اور اسلم اچو وغیرہ والی تو باتیں پرانی ہو گئی، اس کا نام خدا بخش ہے، کاماش کے نام سے ہی جانا جاتا ہے۔ کیچ کا جو علاقہ پاکستان کے علاقے بلوچستان کا ہے وہاں سے اس کا تعلق ہے، اور یہ اس وقت ایران کی سرزمین کے اوپر موجود تھا، اور وہیں ایران کی سرزمین کے اوپر اس کو ٹھکانے لگا کے اب یہ کہا گیا، اور لگایا کس نے؟ نامعلوم افراد۔ نہیں آپ یہ نہ کسی کے اوپر الزام لگا سکتے ہیں، نہ اس سے انکار کر سکتے ہیں، نہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ وہاں پہ انلیگل تھے تو آپ کے ساتھ بڑا ظلم۔ آپ ایک غلط چھپے ہوئے تھے، ان کی سرزمین استعمال کر رہے تھے، نہ ایران احتجاج کر سکتا ہے، نہ ایران اس کے اوپر روک سکتا ہے۔ وہ تو کہے گا ٹھیک ہے ایک غلط شخص تھا، اس کو بدنام کر رہا تھا، پاکستان سے لڑا رہا تھا، اپنے انجام کو پہنچ گیا، تو ہمیں کیا ضرورت ہے اس سارے معاملے کے اندر پڑنے کی؟ تو یہ پاکستان کے اداروں کا، پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کامیاب حکمت عملی بھی ہے، نامعلوم افراد والی، اور اپنے دشمنوں کو ٹھکانے لگانے کا یہ طریقہ کار بھی اچھا ہے۔ جہاں موجود ہیں، جہاں آگ لگا رہے ہیں، وہیں آگ کو بھڑکاؤ، اسی آگ کے اندر جلا کے ان کو مار دو، اور اس کے بعد جو ہے آپ الزام سے بھی بری ہیں اور آپ خوش بھی ہیں کہ آپ کا دشمن سے جان چھوٹ گئی۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ، بہت بڑی کامیابی ہے جو ہم نے اب تک پہنچائی ہے۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔